آج ریکویسٹ کرنا چاہوں گی چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے, جنہوں نے ایک زرتاج گل نامی 9 مئی کی دہشت گرد کو قوم کی بیٹی کہا تھا, اس کو شیلٹر دیا تھا, اس کو جو ہے حفاظتی ضمانت دے کر اس کو کھل کھلا کے دندنانے کے لیے بھجوایا تھا. میں چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ سر میں بھی قوم کی بیٹی ہوں, چلیں, پشاور کی نہیں ہوں, پنجاب کی ہوں, وہ بھی پنجاب کی تھی بائی دی وے, اور آپ کے صوبے کے اندر دہشت گردوں کو شیلٹر دیا جاتا ہے, خیبر پختونخوا ہاؤس کو دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے, آپ اس کا ایکشن کیوں نہیں لیتے, آپ اس کا نوٹس کیوں نہیں لیتے؟ کیا میں بیٹی نہیں ہوں آپ کی؟ کیا زرتاج گل کو جو ہے 9 مئی کی دہشت گردی کے باوجود اس کو تحفظ دینا جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کی ذمہ داری تھی؟ تو جناب میں, میرے ساتھ تو ظلم ہوا ہے, میں نے کوئی 9 مئی کی دہشت گردی نہیں کی. میں, میری بھی ایک جوان بیٹی ہے جس کو مجھے شادی کرنی ہے, میری بھی ایک بوڑھی ماں ہے جو روز جس طرح کوٹوں میں آ کے دیکھ کے جو ہے وہ پریشان ہوتی ہیں. ہمارا والی وارث اس ملک میں کوئی نہیں بنے گا. یہ جو فیورز ہیں, یہ جو ساری پیشنیٹ قسم کی جو چیزیں ہیں, یہ صرف ایک پارٹی کے اور اس کی عورتوں کے لیے. پشاور ہائی کورٹ جو ہے اس کو بھی اس کے اندر انٹروین کرنا چاہیے. پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو رپورٹ مانگنی چاہیے کہ جو لوگ دہشت گرد کے پی کے ہاؤس کو استعمال کر رہے ہیں یا کے پی کے اندر شیلٹر لے کے بیٹھے ہیں, وہ ریاست پاکستان کی خدمت نہیں کر رہے, وہ ریاست پاکستان کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. اچھا میڈم, کے پی کے ہاؤس کے اندر جو ہے یہ سارے دہشت گرد وہاں موجود ہیں. اب یہ دیکھیے, میں کوئی صوبوں کو لڑانا نہیں چاہتی, نہ میں کوئی یہاں پہ لسانی بات ہے. خیبر پختونخوا بھی ہمارا صوبہ ہے, لیکن بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا صوبہ یا اس کا کے پی کے ہاؤس جو اسلام آباد کے اندر ہے, وہ دہشت گردوں کا مسکن نہیں ہو سکتا. کیا کروں بھائی, مجھے یہ بتائے پنجاب پولیس لے کے خیبر پختونخوا کے اندر ہاؤس میں گھس جاؤں؟ ایک ایک وہ دیکھیے, جو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ ہے, اس نے تو پتہ نہیں کون سی ذہنی حالت کے اندر اس نے تو دھمکیاں بھی دے دی, اس نے تو پنجاب پہ لشکر کشی کی بات بھی کر دی. ہم ذمہ دار صوبہ ہیں, ہم ایک ہمیشہ بڑے بھائیوں والا رول. میں کبھی نہیں چاہوں گی کہ میرے کیس کی وجہ سے دو صوبے آپس میں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو جائیں, اور نہ میں یہ کبھی چاہوں گی کہ پنجاب پولیس جو ہے وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر گھس جائے. لیکن جو خیبر پختونخوا ہاؤس کو مینیج کرتے ہیں, جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے, اس کو اپنی پوزیشن کلیریفائی کرنی ہوگی کہ وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کو دہشت گردوں کے اڈے کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں.